بسم اللہ الرحمن الرحیم، دوستوں کے نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کے ساتھ بات کرنے والا ہوں پاکستان اٹومک انرجی کی جابز کے بارے میں۔ پاکستان اٹومک انرجی میں جابز آ چکی ہیں۔ وہ تمام پاکستانی جو اٹومک انرجی میں جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے پاس یہ زبردست موقع موجود ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا کون کون سے جاب اس وقت اویلیبل ہے، آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، تمام تر تفصیلات اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو فراہم کرنے والا ہوں۔ دوستو، اگر آپ کے پاس تعلیم میٹرک موجود ہے یا اس سے زیادہ موجود ہے تو آپ ان جابس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی تفصیل کی جانب۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کون کون جاب اس وقت اویلیبل ہے، آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، آخری تاریخ کون سی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کام یہ کرنا ہے، گوگل کو آپ نے اوپن کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے پاک مزدوری۔ ٹھیک ہے، آپ کے سامنے میں لکھ رہا ہوں یہاں پہ پاک مزدوری۔ ٹھیک ہے دوستو، اس کے بعد آپ نے انٹر کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے نمبر پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے پاک مزدوری جابز، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے دوستو اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے پاک مزدوری کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی۔ تو دوستو، جیسے ہی آپ کے سامنے پاک مزدوری کی آفیشیل ویب سائٹ اوپن ہوگی تو آپ نے گورنمنٹ جابس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے سامنے ویب سائٹ اوپن ہو چکی ہے، تو یہاں پہ گورنمنٹ جابس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ تو جتنی بھی اس ویب سائٹ کے اوپر گورنمنٹ جاب پڑی ہوئی ہیں وہ ساری کی ساری آپ کے سامنے اوپن ہو جائیں گی۔ تو آپ نے یہاں پہ ڈھونڈنا ہے پی اے ای سی جاب 2020 پاکستان اٹومک انرجی جابس۔ ٹھیک ہے، تو میرے سامنے یہ گورنمنٹ جاب اوپن ہو چکی ہیں، آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ سب سے پہلے نمبر پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے پی اے ای سی جاب 2020 پاکستان اٹومک انرجی جابس۔ جب اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو تمام تر تفصیلات ان جابس کے حوالے سے آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی۔ بیسک انفارمیشن کے سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں، جاب ٹائپ کی بات کرتے ہیں گورنمنٹ جاب ہے، نمبر آف پوسٹ کی بات کرتے ہیں دو ویکنسیز اویلیبل ہیں، لاسٹ ڈیٹ کی بات کریں تو 25 تاریخ ہے، اس کی آخری تاریخ ہے 25 اکتوبر، اور اس کے بعد پبلش ڈیٹ کی بات کریں تو آج 16 تاریخ کو ان جابس کا اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ ایجوکیشن کی بات کریں تو میٹرک سے لے کر ماسٹر تک ہے۔ کمپنی نیم کی بات کریں تو پاکستان اٹامک انرجی کی جانب سے جابس کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پہ آپ کو ایڈورٹائزمنٹ کا اشتہار دیا ہوا ہے، اس کے اوپر تمام در تفصیلات کلیئر لکھی ہوئی ہے، میں آپ کو تفصیل کے ساتھ بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے جو ویکینسی اویلیبل ہے اس کا نام ہے نرس۔ نرس کے لیے اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں پھر آپ کے پاس ایم ایس سی ہونا لازمی ہے، یا آپ کے پاس ڈپلومہ ہونا چاہیے نرسنگ کا 3 سال کا۔ ٹھیک ہے، ڈیٹیل یہاں پہ آپ کو دے دی گئی ہے۔ یہ کانٹریکٹ بیس پہ بھرتی ہے، لیکن یہ مستقل بھی ہو سکتی ہے بعد میں۔ 40,000 روپیہ آپ کے پر منتھ تنخواہ ہوگی نرس کے لیے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد نمبر 2 پہ جو ویکینسی اویلیبل ہے اس کا نام ہے ٹیک 2 میڈیکل۔ ٹھیک ہے، اگر آپ اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ کانٹریکٹ بیس پہ بھرتی ہے، اگر آپ اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں پھر آپ کے پاس میٹرک ہونا لازمی ہے۔ میٹرک اگر آپ نے پاس کیا ہوا ہے تو آپ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب دوستو فائنلی بات آ جاتی ہے آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے۔ اپلائی کرنے کا سمپل طریقہ کار ہے، آپ نے اپنی سی وی تیار کرنی ہے۔ سی وی تیار کرنے کے بعد یہ آپ کا ایڈریس دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ اسلام آباد کا پبلک سیکٹر جنرل ہاسپٹل H11-4 اسلام آباد۔ آپ نے اس ایڈریس کے اوپر اپنی سی وی کو 25 اکتوبر سے پہلے پہلے سینڈ کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے، اس ایڈریس کے اوپر اگر ان جابس کے حوالے سے مزید معلومات کی آپ کو ضرورت ہے تو یہ ان کا فون نمبر دیا ہوا ہے، آپ اس کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں اور مزید تفصیلات آپ ان سے لے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔